السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب اللہ کے فضل و کرم سے خیر و عافیت سے ہوں گے۔ اللہ آپ لوگوں کو ایسے ہی خوش رکھے۔ بنی اسرائیل کا ایک واقعہ ہے کہ بنی اسرائیل میں ایک بہت بڑا ظالم آدمی تھا۔ اس کا ظلم بہت مشہور تھا۔ کمزوروں پر، بے کسوں پر وہ بڑا ظلم کرتا تھا۔ ایک دن وہ اپنے تخت سلطنت پر بیٹھا ہوا تھا کہ اس کی نظر ایک شخص پر پڑی جو اس کے دروازے سے اندر داخل ہوا۔ پھٹے پرانے کپڑے وہ پہنے ہوئے تھے اور ان کا چہرہ بڑا خوفناک تھا۔ جب اس پر نظر پڑی تو یہ ظالم آدمی خوفزدہ ہوا اور ڈر گیا اور اس سے پوچھا کہ تجھے میرے گھر میں داخل ہونے کی اجازت کس نے دی؟ کس سے پوچھ کر تم میرے یہاں داخل ہوئے؟ تو اس پھٹے پرانے کپڑے پہنے ہوئے شخص نے کہا کہ مجھے اس گھر کے مالک نے یہاں پر داخل ہونے کی اجازت دی ہے، اور میں وہ ہوں جسے بادشاہوں کے پاس حاضر ہونے کے لیے اجازت کی ضرورت نہیں پڑتی، اور میں نہ تو بادشاہ کی سیاست سے گھبراتا ہوں، اور نہ کوئی ظالم مجھے ڈرا سکتا ہے، اور نہ میری پکڑ سے کوئی بچ سکتا ہے۔ جب اس ظالم آدمی نے ان کی یہ باتیں سنی تو وہ گھبرا گئے اور ڈر گیا اور منہ کے بل زمین پہ گرا، اور ان کے جسم کے اعضاء، پارٹس وغیرہ یہ سب کانپنے لگے، تھر تھرانے لگے، اور ان سے پوچھا کہ تو کہیں ملک الموت تو نہیں ہے؟ اس شخص نے کہا کہ ہاں، میں ملک الموت ہی ہوں۔ پھر اس ظالم آدمی نے کہا، تجھے میں اللہ کی قسم دیتا ہوں، اللہ کا واسطہ دیتا ہوں کہ مجھے کم از کم ایک دن کی مہلت دے دو تاکہ میں اللہ سے اپنے گناہوں کی توبہ کر سکوں اور اللہ سے مغفرت طلب کر سکوں، اور وہ مال جس کو میں نے اپنے خزانے میں جمع کیا ہے ان کے مالکوں کے سپرد کر سکوں، کیونکہ اللہ کے عذاب کی مشقت میں برداشت نہیں کر سکتا۔ اللہ کی پکڑ بڑی زبردست ہے، بہت سخت ہے، میں اس کی گرفت میں اگر آ جاؤں تو میرے لیے جہنم طے ہے، اور جہنم کی گرمی اور وہاں کا عذاب میرے برداشت کے لائق نہیں ہے۔ لہٰذا آپ مجھے ایک دن کی مہلت دے دیجئے تاکہ میں اپنی گناہوں کی توبہ کر سکوں اور اپنے خزانے کو، مال کو ان کے مالکوں کے سپرد کر سکوں۔ اس پر اس شخص نے کہا کہ میں تجھے کیسے مہلت دے دوں جبکہ تمہاری زندگی کے دن ختم ہو چکے ہیں، تمہارا وقت ختم ہو چکا ہے، اب تمہارے پاس بالکل ٹائم نہیں ہے، کوئی وقت نہیں ہے، تم نے اپنی زندگی کے قیمتی وقت کو یوں ہی بیکار میں گزار دیا، اب تمہارے پاس کچھ بھی ٹائم بچا ہوا نہیں ہے۔ اس ظالم نے کہا کہ ایک لمحے کا ٹائم دے دو۔ اس نے کہا کہ ایک ایک لمحے کا حساب دینا پڑتا ہے جس کو تو نے لاپرواہی میں اور غفلت میں گزار دیا، اب تمہارے پاس بالکل ٹائم نہیں ہے۔ یہ کہہ کر اس شخص نے، اس فرشتے نے اس ظالم بادشاہ کی روح کو قبض کیا اور وہ زمین پہ گرا اور مر گیا۔ یہ دیکھ کر اس کے اراکین سلطنت، خدام وگیرہ رونے لگے، گڑ گڑانے لگے، چیخنے چلانے لگے۔ جب وہ زور زور سے رونے لگے تو اس فرشتے نے ان سے مخاطب ہو کے کہا کہ اگر آپ کو یہ معلوم ہو جائے، اگر آپ کو اس کا علم ہو جائے کہ یہ ظالم آدمی اللہ کی کس قدر ناراضگی اور غصے کی طرف گیا ہے تو تیرا رونا اور بڑھ جائے گا اور زیادہ ہو جائے گا۔ اس واقعے نے ہمیں ایک سبق دیا کہ اگر اللہ تعالیٰ نے کسی کو حکومت، سلطنت یا بادشاہیت، طاقت، صحت اور دولت عطا کیا ہے تو اس کو کبھی بھی ان چیزوں پر فخر اور گھمنڈ، تکبر نہیں کرنا چاہیے۔ ہمیشہ اپنے آپ کو محتاج ثابت کرنا چاہیے کہ اللہ، تیرے سامنے ہم ابھی بھی محتاج ہیں، اور اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کا شکریہ ادا کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنا شکر گزار بندہ بنائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔